تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإنك لا على خلق الأرض، وإن لك أجرا غير ممنون، وإنك لا على خلق الأرض. صدق الله. أبي ذهن يا إتاي تمر اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح قرآن عطا فرمایا، اسی طرح حسن خلق بھی عطا فرمایا. قرآن پاک ظاہر بات ہے یہ کتنی بڑی نعمت ہے. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں، اس کم ترین امت پر بہت بڑا احسان ہے یہ قرآن پاک پڑھنے پڑھانے اور اس کے لکھنے پڑھنے کی توفیق محمد فرمائی. بہت بڑی نعمت ہے قرآن پاک کا سامنے رہنا، اس کی تلاوت، اس کے ذکر، بہت بڑی، اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. قرآن پاک جو متعلق حدیث میں ہے، جب ملک مقرب اور نبی مرسل شفاعت سے عاجز ہو جائیں گے تو قرآن پاک اٹھے گا. جب نبی مقرب اور نبی مرسل جب عاجز ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن پاک سے تعلق، نسبت، اس کی تلاوت کی توفیق، اس کے معنی کو سمجھنا، تفہیم، تدبر، تفکر کی توفیق محمد فرمائے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ نے ہم سبھی کو کم سے کم تلاوت کی توفیق ہے، کچھ نہ کچھ اللہ جاری ساری کرتا ہے. آئے دن میں آئی نون ول قلم و مائسٹرون، نون غیرے کے مقطعات میں سے، اس کے معنی مطالب کسی کو نہیں معلوم. نون، الف، لام، میم، یہ سب حروف مقطعات کہلاتے ہیں. بظاہر اس کا معنی مطلب ہم تو نہیں جانتے، لیکن اللہ کی کتنی مزید مسئلتیں اس کے اندر، کتنی نصیحتیں اس کے اندر ہیں، کتنے علوم ہیں، معرفت ہیں، وہ اللہ ہی جانتا ہے. سب سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ کا جو کتاب کھولیے تو یہی کہنا پڑتا تھا، پڑھتا ہے، اللہ عالم میں مرادی، اللہ ہی اس کی مراد کو زیادہ جانتا ہے. پہلے علم کی نفی کرو، نفی پہلے ہے اور اس بات بات سے الف لام میم و طریق کہہ دو کہ ہم جاہل اس سے ہمیں جانتے ہیں. مانو کہ یہ بھی ایک ہے، اپنے جہل کا علم یہ خود مستقل ایک بہت بڑا منصب ہے. حضرت سید سلیمان ندوی جب تشریف لے گئے حضرت محمدین وہاں تھاوی رحمد اللہ لے کے ہیں، تو لوگوں نے واقعی علامہ زمان ہو کر کے تھانی کہتے ہوئے بہت کہا بھی لوگوں نے، آپ تو خود علامہ زمان ہیں، آپ وہاں تھانی کہتے گئے. اب جو بھی جواب دیا، ایک بار تو آئے تو کسی بے تکلف سے کہا کہ حضرت تھانی کے یہاں سے آپ کو کیا ملا، یہاں اپنے جہل کا علم مل گیا. میں بھی سمجھتا تھا علامہ اپنے کو، یہ اس کی تشریح ہے، لیکن وہاں جانے کے بعد معلوم ہے کہ علم یہ دارالعلوم دیوبند سے بہت سے علماء جمعرات کو حضرت تھانی کے چلے جاتے تھے. اس میں مفتی محمد شفیع صاحب بھی تھے، حضرت وغیرہ تو ہمارے رہتے ہی تھے، جو بھی صورت ہو طالب علم کے زمانے میں بھی جاتے تھے جو رات کو. تو کسی عالم نے کہا، وہ بھی آخر بات آئیں گے کون کیوں جاتے ہو،
اتنا بار کتب خانہ ہے اس کو پڑھو, وہاں جانے سے کیا تم کو. مفتی صاحب نے جا کے حضرت سے کہا کہ فلاں شخص یہ کہا ہے. کہا اچھا بتایا مفتی صاحب, بتاؤ صحیح صحیح کہ تم کو یہاں آنے میں علم کا بھی اضافہ ہوتا ہے یا نہیں. علم کا بھی اضافہ, علم لدنی ان حضرات سے ملتا ہے. اتنے بڑے مشائخ تھے حضرت حاجی صاحب کے, کوئی اصطلاحی عالمی نہیں تھے. لیکن حضرت امام عمر قاسم صاحب فرماتے ہیں کہ میں ان کے علم کے لیے جاتا ہوں. لیجیے وہاں کا وہی کیا تھا کہ جائے علم کے تو ایک بات بھی ہے, اب بس حاجی امداد اللہ صاحب کے یہاں جانا اس لیے ہے. وہاں قاسم صاحب ہو کہتا ہے حجت الاسلام دار العلوم کا بانی وہی کہہ رہا ہے کہ ہم علم کے لیے حضرت حاجی صاحب خدمت میں جاتے ہیں. جو اس طرح ہی عالم کے لیے معلوم ہے کہ علم ایک اور چیز ہے. اللہ العلم نور یسب اللہ علیٰ قلب, علم ایک نور ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے قلوب پر القا فرماتا ہے. یہاں اللہ عالم پر میں کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے یہ ہے کہ اللہ کہ ہم نہیں جانتے اس کا طریق کی وجہ سے اس بات سے نفی بھی ہے, اپنی نفی اپنے علم کی نفی اپنے قلوب کی کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو پڑھ پا کے سمجھنے کی سمجھانے کی توفیق بنائے, رہنے کی توفیق بنائے. بازاری مسئلہ نون والا قلم مائسترون, قسم ہے قلم کی اور اس چیز کی جو وہ لکھ رہا ہے, قلم کی بھی قسم کھائیے. سب لکھنا پڑھنا یہ کرے نہیں دیتا, بڑی نعمت قلم اللہ تعالیٰ جس کو دیتا ہے بہت بڑی نعمت ہے, اسی سے لکھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو علم سے صحیح علم سے آراستہ کرنا ہے. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ حضرت حاجی صاحب دار العلوم تھا ہی نہیں, تبھی ایسے لوگ جاتے تھے. اب بھی علم لدنی کے کوئی نہیں جس کو اللہ دے دے. حدیث میں آتا ہے من عمل بما علم, جو شخص عمل کرتا ہے اس چیز پر جو جانتا ہے تو اس کو نہ جانی ہوئی چیز کا اللہ علم دیتا ہے. معلوم ہوا کہ یہ بھی عطیہ خداوندی ہے, اللہ جس کو دے دے. بہت سے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو علم دیا, ماں تھاری جیسا آدمی, ماں گنگوئی جیسا آدمی, ہمارے مولا محمد حسین صاحب الہ آبادی کے بنے چکے, الہ آبادی بھی انہی لوگوں میں سے الہ آبادی ہیں. آخر میں قوالی وغیرہ سب گئے تھے, اس وجہ سے بہت زیادہ ان کا نام ابھرا رہے ہیں. مطلب بہت زبردست عالم تھے. خود میں نے سنا وہاں رحمان صاحب آدمی سے کہ اتنے بڑے عالم تھے کہ ہم ان کی کتابیں بھی نہیں سمجھ سکتے. یہ حضرات جھک گئے حضرت حاجی صاحب. اللہ تعالیٰ اس علم سے جو صحیح علم ہے حقیقی جو اللہ تعالیٰ تک پہنچانے والا ہو اس سے ہم کو ہم کے نام فرمائے. نون والقلم وما یسطرون, نون والقلم قلم اور جو لکھتے ہیں اس کی قسم. ما انت بنعمت ربک بمجنون, آپ اپنے رب کی نعمت سے مجنون نہیں ہیں. ما انت بنعمت ربک بمجنون, آپ اپنے رب کی نعمت سے, یہ بھی اللہ کا فضل ہے کہ ہو سوا دوسرا ہے. ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دل و دماغ کی بیماریوں سے محفوظ رکھے. دل بیماری میں آپ اپنے رب کے, وہ کہتے تھے کہ مجنون ہے, پہلے نفی کر دیا کہ آپ مجنون نہیں ہیں. اور دلیل میں کیا تھا, وَإِنَّكَ لَأَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ, آپ کے لیے اجر ممنون غیر منقطع اجر ہے. یہ کافروں کو کیا ہے, آپ کو جو مجنون کہتے ہیں یہ خود مجنون ہے. آپ کے لیے جب اجر غیر منقطع ہے پھر مجنون ایسا آدمی ہو سکتا ہے جس کو اجر ملتا رہے زندگی میں. اِنَّكَ لَأَجْرٌ, یہ دلیل ہے اور ان کی بات کا رد ہے. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا مجنون, تو مجنون ابھی کوئی آدمی ہو بول رہا ہے ارے بھائی اس کو کہتے ہو بےقوب نہ کہیے, مہینے میں 1,00,000 روپیہ کماتا ہے, کہتے ہی نہیں
ये बोगरा वाला मसल जी बोगरा हम लोग घर पर में है, बोगरा वाला नहीं है, ये बात चालू है, बड़ा होशियार है, महीने में इतना कमाता है, वही अंदाज अल्लाह ने हुजूर से किया है कि जो मजनून आदमी इतना अजर कमाएगा, इतना बड़े मरातिब पर फायद होगा, मजनून हो सकता है। तुम खुद समझते हो, कहते हो इनको इशारत मिल गई, हम इतने बड़े बड़े थे, रियासत वाले जायदाद वाले थे, मालदार थे, अल्लाह को इन्हीं को इशारत दे रहा था, जो यतीम है, जो अपनी बीवी का खाना है, उसकी तजारत में शरीक है, इसको निशान मिल जाएगी, निशान गया काम थे, ये कहते थे। फरमाया नहीं, मतलब ही तो है, लोग कहते हैं कि भाई कुछ नहीं जानता, नहीं भी आप आ जा, सेट हो गया, ये हो गया, तो लोग कहते हैं भाई कोई बात है, तब तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंत मेरे मतलब भाई हूँ, अपने रब के नेमत से मालूम हुआ है कि इल्म व अक्ल व फहम ये अल्लाह की नेमत में से है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह भी मांगी है, अल्लाह अमीन अऊज़ु बिक मिन बर्स व जुज़ाम व जुनून व सय्यिर अज़्ज़ाम, ए अल्लाह हम बर्स से पनाह मांगते हैं, हम कोर से पनाह मांगते हैं और जुनून से पनाह मांगते हैं, जुनून है कि नहीं, बर्स व जुज़ाम व जुनून व सय्यिर अज़्ज़ाम, तमाम बुरी बीमारियों से पनाह मांगते हैं। ये नबूवत की दलील है, ये दुआ जो है नबूवत की दलील है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझते थे कि बर्स और जुज़ाम ये तो जाहिर है, अभी तो मालूम कौन कौन ना आने वाला है, देखा कहीं अंदाज नहीं है, बर्स महफूज रखिए जुज़ाम से, और ये जो बीमारियां आ रही हैं सही असकाम, ये सब दाखिल मुसाफ, जो हुज़ूर की नबूवत की बहुत बड़ी दलील है कि इसको आम कर दिया है। वहां भी यही है, आपको हमने ये सवारी दिया, घोड़े की दिया, ये दिया, इसके लिए और भी आपके लिए सवारियां हैं, वो हवाई जहाज वगैरह का जिक्र समझते ही नहीं लोग, हम सवारियों का जिक्र फरमाया, ये हुजूर की नबूवत इल्म बिलगैब की दलील है, मैंने कोई समझ नहीं सकता था कि इनके अलावा भी कोई सवारियां हो सकती है, हवाई जहाज और ये सब, फिर बीमारियां हुजूर के जमाने में क्या साबित है, बस यही बुखार है, ये नमूनिया है खत्म, मेरे क्या मालूम था कि इसी बीमारी की तमाम अतिबा भी आज ही उनको समझने के इलाज भी उनको समझ नहीं आता। बारह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकल के दबा से भी कामिल, दीन के दबा से भी कामिल, अखलाक के दबा से भी कामिल, किताब के दबा से भी कामिल, इन नकल माँ अंत मेरे रब के भी मजनू, आप अपनी नेमत से मजनून नहीं है, ये दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला हमको अक्ल सलीम अता फरमाए। खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए बुढ़ापे पे अल्लाह इस बुढ़ापे की जिम्मेदारियां, इसे हमको पनाह दीजिए, तमीज चीजें होती है लेकिन पनाह मांगा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मा अंत बिरे में तेरे बेकम वही अजरन गैर ममनून, आपकी ऐसा अजर है गैर ममनून, गैर मुनकता अजर है और सबका अजर तो महदूद है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजर गैर मुनकता, उसके अंदर इनकता नहीं मिलती है, चाहे जो हम अमल करते हैं उसका सवाब खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अगर कोई चीज़ हिदायत की कोई किसी को पहुंचाता है और हिदायत को कबूल कर लेता है, उसका अजर वैसे मिलेगा जो उसको मिलता है उसको भी मिलता रहेगा। ए अली, फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ए अली तुम्हारे जरिए से अगर एक शख्स को भी हिदायत हो जाए तो हमारे नाम से उसको बेहतर समझो, सुर्ख सुर्ख ऊँट बड़े महबूब थे इन बिना पर दोस्त, उम्मत को भी इसका इश्तेहार होगा, होना चाहिए, अल्लाह ताला ने इल्म दिया, मार्फत दिया, उसको कम न समझो। सर सारा इजलास था, आप लोगों को तो याद भी नहीं होगा, हम लोग गए थे देवबंद में, बहुत बड़ा था, बहुत बड़ा जानते हैं, लाखों आदमी थे, तो हम लोग लौट के आए मोहम्मद सुल्ला खान साहब के जलालाबाद, मगरिब बाद बैठे तो खड़े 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 हम लोग थे, देखो ये जिस सिलसिले में हम लोग हैं उसको कम नहीं समझना चाहिए, ये सिलसिला अल्लाह को मकबूल मंजूर है, महबूब है, बड़ी देर तक घंटों इसे बयान किया, इसको कम नहीं दे, आप भी कुछ कल कह रहे थे कुरान का इल्म वगैरह मामूली चीज थोड़ी, अल्लाह ताला फरमाए इन मा अंत
وَإِنَّكَ لَا أَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، آپ کا اجر جو غیر ممنوع ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم جو پڑھتا ہے معمولی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دیا اللہ تعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم 22 مرتبہ 23 مرتبہ پڑھتے چلے جاتے تھے، تمام 22 اللہ جو رحمان ہے اور رحیم وزع بسم اللہ. مکتب عشق میں جس کی بسم اللہ ہو اس کا اول قلم فنا فی اللہ ہو. حضرت تھاڑی نے کسی کو بسم اللہ کرایا، ان میں شاہد لطفے رسول صاحب تھے جو حضرت عائشہ کے خلیفہ تھے، جب شروع کرائے تو یہ شعر پر ہم نے خود حضرت سے سنا گیا، ان کو بس آ گیا ہی بسم اللہ پر. مکتب عشق میں جس کی بسم اللہ ہو اول قدم کیا ہے؟ فنا فی اللہ. معلوم ہوا اس راستے میں فنا فی اللہ بھی ہے، اور جب تک یہ چیز نہیں آتی صحیح علم بھی نہیں آتا. اسی علم کے لیے ماں گنگ وہی گئے تھاری گئے وہاں ہائے ہائے صاحب گیا، وہ علم جو ان کے علم لدنی حاصل تھا اس علم کے لیے ماں گنگ وہی اپنے کو جھکا دیا، وہاں تھاری نے جھکا دیا، وہاں قاسم صاحب نے جھکا دیا. حضرت عائشہ کا مسئلہ تھا کیا؟ صبر کرنا، یہ مسئلہ کتا سب. سب بیٹھے بیٹھے ایک آدمی آیا کہا حضرت بہت تکلیف ہم کو ہے، پکا ہوا تھا یہ سب، بہت تکلیف ہے، دعا کیجیے. اب ہمارے علماء بڑے یہ لوگ سوچے کہ دیکھو اب کیا کہتے ہیں، صبر کے لیے کہتے ہیں کیا کہتے ہیں، کہا اے اللہ بیماری بھی آپ کے جیسے صحت نعمت ہے، صحت اسی طرح بیماری بھی نعمت ہے. اب دیکھیں ضرور نباہ علماء کے سامنے، بیماری بھی نعمت ہے اور صحت بھی نعمت ہے. آپ نے بیماری کی نعمت سے اس کو نوازا ہے، یہ اس کا متحمل نہیں ہے، اس میں صحت کی نعمت سے اس کو بدل دیجیے. یہ علم تھا پڑھ کے حضرت قاسم صاحب آ گیا، بیمار بہت تڑپ رہا تھا. اب لوگوں نے سوچا کہ یہ کہیں گے کہ صبر کرو، یہ کہا نہیں، یہ نہیں کہا. بیماری بھی ایک نعمت ہے اور صحت بھی ایک نعمت ہے، اس بیماری کی نعمت کی جگہ پر صحت کی نعمت سے اس کو بدل دیجیے، کیونکہ یہ کمزور ہے، بردا نہیں کر پا رہا ہے. حضرت ماں قاسم صاحب نے کسی نے سوال کیا ان سے، سوال نہیں استفسار کیا، حضرت آپ کہتے ہیں فقر اعلیٰ ہے، فقر یعنی غربت، یہ فقر اعلیٰ ہے غنا سے، سمجھ رہے نا، فقر اعلیٰ ہے غنا سے. اور حدیث میں آتا ہے الید الاولیا خیر من الید السفلی، دینے والا ہاتھ بہتر ہے دینے والے ہاتھ سے. تو دینے والا ہاتھ کون ہے؟ غنا غنی ہوگا نا. اللہ تعالیٰ حضور فرما رہے ہیں کہ یہ بہتر ہے اس سے، لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے دینے والا. تو دے گا کون؟ جس کے پاس غنا ہوگا. بات تو غنا کی بھی فضیلت ثابت ہوئی، اور آپ کا مطلب فخر افضل ہے. فوراً جواب دیا، جو دے رہا ہے فخر کی طرف مائل ہے، چاہے کروڑ پتی ارب پتی ہو، 10 روپیہ بھی نکالے گا تو 10 روپیہ کم نہ ہوگا. دینے والا کیا ہے؟ کیا ہے؟ فخر کی طرف جا رہا ہے، اور ہاتھ پھیلانے والا چاہے وہ گنا کی طرف جا رہا ہے. جو لینے والا ہے وہ کم درجے کا ہے، کیونکہ وہ فخر سے گنا کی طرف جا رہا ہے، اور یہ مالدار گنا سے فخر کی طرف جا رہا ہے. اس میں فضیلت یہ تو علم کے درجے میں، آگے کیا فرما رہے ہیں؟ وہ نکل آ رہا خلق عظیم، آپ خلق عظیم پر ہیں، سب سے بڑی نعمت ہے. تم لوگ کہتے ہو مجنون، مجنون تو اینٹا پتھر پھینکتا ہے، گالی گلوچ دیتا ہے، اور یہ شخص وہ ہے کہ ان نکل آ رہا خلق عظیم پر ہے. یہ مجنون آدمی دیکھیے کسی ترتیب سے کہا ہے کہ آپ اپنے رب کے سے مجنون نہیں ہیں، آپ کو آج عظیم ہے جو کچھ تکلیف ہے. غیر منقطع، غیر ممنوع مانے غیر منقطع،
اور سب سے بڑی بات ہے کہ انک لعلٰى خلق عظیم, جو خلق عظیم پہ ہوگا وہ ایسے ایسے علوم بیان کرے گا, ایسے معروف, وہ تو اینٹا تھر تھراتا ہے. تم البتہ مجنون ہو کہ یہ سب کر رہے ہو, وہ تو دین کو پہنچا رہے ہیں خدا کے لوگوں کو, وہ مجنون سے ہو سکتا ہے؟ انک لعلٰى خلق عظیم, آپ خلق عظیم پر ہیں, عقل بھی کامل ہے, خلق بھی کامل ہے, کتنی بڑا عقل مند آدمی ہو. لیکن اگر اس کے بدخلقی ہے تو لوگ کہیں گے بےقوف آئی مجنون ہی پاگل ہے. دونوں کی جامعیت ہونی چاہیے, علم کامل بھی حاصل کرو, خلق عظیم بھی حاصل کرو, نبی کی یہ سنت ہے. دو چیزیں, علم کا جنون کے خلاف کیا ہے, فہم ہے, عقل ہے, دانش مندی ہے, فراست ہے, یہ سب کا ہے جنون کے مخالف. جنون نہیں مانتا, عقل مند بھی ہیں, اب فہیم بھی ہیں, فراست بھی آپ کو ہے. اتقوا فراست المؤمن, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی فراست سے ڈرو, فإنه ينظر بنور الله, اللہ کے نور سے وہ دیکھتا ہے. اب کسی بزرگ کو کشف ہو گیا تو لوگ کہتے ہیں یہی بھائی, اس کو اللہ تعالیٰ نے سمجھا, ينظر بنور الله, اللہ کے نور سے وہ دیکھ رہا ہے, علم نور ہے. ایک عیسائی تھا, عیسائی یا یہودی تھا, یہودی تھا بہت بڑے بزرگ ہیں, اسے سوچا ہے کہ مومن کے فراست سے ڈرو, پہلے ينظر بنور الله, اللہ کے, تو کہا اس حدیث کو ہم کو سچ کر دکھانا ہے کہ کیا ہے, کہ یہ لوگ بھی ہیں اس لائق کہ اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں. یہ نا ملما کر کے گیا, خوب عمدہ مشائق کا لباس پہنا, صافا باندھا, اور یہ گیا ایک بزرگ کے گھر میں, بہت حضرت بہت سناتے تھے اس کو. گیا کہا مولوی, یہ بھی کہا حضرت کی تشریح ہے, وہ سمجھے کہ انہوں سے کام نہیں چلے گا, اب کسی درویش کے یہاں چلنا چاہیے. سب سے بڑے درویش مدد جانے کے خلفاتے ہی ہوتے ہیں. گیا تو مولوی بتلاؤ, اللہ فراست مومن سے ڈرو اس وجہ سے کہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ یہودی زبردست عالم تھا, اس کا مطلب بتلاؤ, کیا مطلب ہے؟ مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. اب جبا تھا یہ, وہ نہیں جانتے تھے یہودی ہے. یہ کہا کہ جو اندر جنیو پہنے ہوئے اس کو توڑ دو, یہی ہے. اسے تو بہت بڑے شیخ ہم نے بیدار کیا تھا, بہت بڑے مزو. کہا جو پہنے ہوئے ہیں سنار لوگوں سے, کہا واللہ مجھ کو آپ اس طرح منسوخ کرتے ہیں. مرید سے کہا اس کا نکال جلا اٹھاؤ, دیکھا جنار جنے پہنے ہوئے تھے, بس اسے فرق اشد اللہ الہ الا اللہ و اشد ان محمد رسول اللہ. میں بیت ہوتا ہوں, اسلام میں داخل ہوتا ہوں, مجھے اس حدیث کی تصدیق ہو گئی کہ آپ کو کچھ نہیں معلوم, میں ملما کر کے آیا تھا کہ مجھ کو بہت بڑا شیخ لوگ سمجھیں گے. انہوں نے کہا یہ ہے کہ اندر جو پہلے اس کو توڑ دوں, مسلمان ہو گیا, غور مسلمان. اس کے بعد شیخ نے کہا اپنے مریدین سے, دیکھو اس نے عہد کیا اللہ تعالی سے اور پہلی چیز ہے یہودیت سے توبہ کر لیا, آج ہم لوگ بھی آؤ عہد کریں. شیخ نے کہا مریدین سے کہا, اس نے عہد کیا ہے جو اسلام میں داخل ہو گیا, آج ہم لوگ کو چاہیے کہ ہم عہد کریں آج سے, ہم نئے طور سے زندگی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. لکھتے ہیں کہ چیخ نکل گئی, تمام مریدین سے چیخ نکل گئی. اس طرح کام کرتے تھے ہمارے بزرگان جی. دل میں وہ تو یہودی مسلمان ہوا, اور اپنے مسلمان جو سالکین تھے, جو طالبین تھے, مریدین تھے, ان کو پہنچا دیا خدا تک, ایک مندر میں پہنچا دیا مندر میں. ان نے کہا لعلٰى خلق عظیم, جو مجنون ہوگا وہ اجر اتنا نہیں پائے گا, وہ تو بگاڑ بھی دے گا. اور اس سے بڑھ کے یہ چیز ہے کہ آپ خلق عظیم پر ہیں. خلق عظیم پر آدمی خلق مجنون رہ ہی نہیں سکتا. مجنون کا کام ہے اینٹا ڈھیلا چلانا,
نہ کہ ایسے علوم بیان کرنا، یہ مجنون کر سکتا ہے. لکھا ہے علماء نے، خود عرب عالم نے لکھا ہے کہ ان کا لالا کا خلق عظیم کا کوئی مطلب بیان نہیں کر سکتا کہ حضور اخلاق کے کس درجے میں تھے، کوئی سمجھ نہیں سکتا. عرب عالم لکھ رہا ہے ان کا لالا خلق عظیم، آپ خلق عظیم پر اتنی مصلحتیں، علمی مصلحتیں، اخلاقی مصلحتیں، یہ حضور ہی کر سکتے تھے خلق عظیم پر. ایک شخص آ رہا تھا حضور سے، بیٹھے ہوئے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ بھی بیٹھی ہوئی تھی. ایک شخص آ رہا تھا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے ساخو عشیرہ، یہ بدترین ہے خاندان کا، قبیلے کا بدترین آدمی آ رہا ہے. آ گیا، بیٹھ گیا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان علیہ الکلام، اسے نرم بات کیا ہے، اور اس کا استقبال کیا ہے، اس کی ضیافت کیا ہے. اور حضرت عائشہ کو کہا، چلیں، اسی لیے تو بھی آئی گئی تھی یہ علوم کے لیے. کہا، یا رسول اللہ، آپ نے ابھی کہا کہ بہترین آدمی ہے، اپنے قبیلے کا بدترین آدمی ہے، اور آپ نے اس کے ساتھ یہ نرمی، یہ چائے، یہ پانی، یہ کیا کیا آپ نے؟ کہا، اے عائشہ، ہم اس کو کب تمہیں برا بھرا کہنے والا پایا ہے؟ یہ میرا اخلاق ہے، وہ میرا علم تھا، بتلایا کہ بے ساخو عشیرہ بدترین آدمی ہے، اور یہ میرا خلق ہے، اس کے لیے میں مبعوث ہوا ہوں. حضور کو معلوم تھا کہ بدترین آدمی یہ ہے، حضرت عائشہ سے کہہ بھی دیا تھا علم کے لیے، وہ علم تھا اور یہ ضیافت عمل کیا اخلاق کی. ان کے لالا خلق عظیم پر مثال چی گئی، ان کے لالا خلق عظیم، آپ خلق عظیم پر. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خلق عظیم پر، ہمارے حضرت با محمد احمد صاحب بیان کرتے ہیں، بہت ہی واقعہ، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی آیا مہمان، یہودی نصرانی جو بھی آیا ہو، آئے اور پھر جہاں ٹھہرا ہے ادھر کنڈی بند کر دیا ہو باہر والی، اس کو استنجا لگا، وہی کر دیا باہر، جب دیکھا تو گندا ہے، وہ تو بھاگ گیا، استنجا پاخانہ بھر کر کے بھاگ گیا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بستر لیا، پاخانہ اسے دھونے لگے جو کپڑے میں. صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، یہ کام تو ہم بھی کر سکتے ہیں، پاخانہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دھونے لگے، یہ چیز تو ہم بھی کر سکتے ہیں. کہا، نہیں، میرا مہمان تھا تو مجھے ہی کرنا چاہیے، یہ اخلاق، میرا مہمان تھا. یہ حضور کے خلق عظیم. صحابہ نے بہت گایا، رسول اللہ، ہم جانثار صحابہ تھے، جان نثار کرنے والے، یا رسول اللہ، ہم اس کام کو انجام دیں گے. کہا، نہیں، میرا مہمان تھا وہ، یہودی یا نصرانی عیسائی، کہے میرا مہمان تھا، اس نے پاخانہ کیا تھا، میں مجھ سے ہی کہوں کہ اس کو دوں. یہ ہے اخلاق نبی. صحابہ نے بہت اصرار کیا تھا، کہا، دیکھو، دھوؤں گا میں، دیکھ، پانی تم ڈال دو، اس طرح شریک کر لیا، یہ بھی اخلاق. یہ صحابہ کے ساتھ اخلاق، صحابہ بےتاب تھے، کہا، میں اس کام میں تم شریک ہو جاؤ. بارہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، انک لعلی خلق عظیم، گنہگاروں کے ساتھ بھی آپ کی شفقت، عنایت. ایک عورت تھی، مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، ان کو رجم کیا گیا سنسار کے لیے. حضرت کے مزاج اخیر میں بہت اس طرح گیا تھا، ہم لوگ جانتے بھی نہیں، مجھ سے رجم کیا گیا، اس عورت کو پتھر سے وفات ہو گئی. انہوں نے خود اقرار کیا تھا زنا کا، انہوں نے بہت ٹالا، آخر لازم ہوئی. حضرت عمر کے منہ سے نکل گیا ہے کہ کیا ہے کتوں کے موت مری. کہے، عمر، زبان کو سنبھالو، یہ ایسی عورت ہے کہ اگر مدینے والوں پر
اس کی مغفرت تقسیم کرے سب کی مغفرت ہو جائے، یہ والا دعا ہے، رجم ہوا ہے، رن جائے سنسار ہوئی ہے اور سب کے ذہن میں حضرت عمر کے زمانے میں آئے کہ کتے کی موت مری ہے، اے عمر مت کہو ایسا، یہ وہ عورت ہے کہ اگر اس کی مغفرت کو سارے اہل مدینہ پر تقسیم کی جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے، ایک گنہگار کے ساتھ یہ شفقت، گنہگار شفقت دینا ہے، یہ کارنامہ، یہ خود کے عظیم چھوڑ کے گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، انک لعلی خلق عظیم، خلق عظیم پر آپ زندگی بھر اس کو کرتے ہی رہیں گے، یہی آج پڑھی تھی میں نے آپ تھے تو ہم لوگوں پر بہت زیادہ ایک آفت آئی تھی، ان کے بس جان کی جانے لگی، میں نے یہ آج پڑھی، میں نے کہا تمہارا دعائیں نبی کے متعلق اللہ خود فرما رہا ہے انک لعلی خلق عظیم، اگر تم نے یہ بدتمیزی کی تو اس خلق کے خلاف ہوگا نبی کے، نبی کے بنا پر ہم لوگ لاور ہو رہے تھے، نبی کہہ رہا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے مکارم اخلاق، مکارم اخلاق کے لیے میری تکمیل ہوئی ہے، الحب اساسی، محبت میری بنیاد ہے، سب پڑھا میں نے کہتے ہیں ہزار آدمی تھے، میں نے کہا دیکھو نبی کی شان، ان نے خدا کہہ رہا ہے خلق عظیم پر ہے، نبی خود کہہ رہا ہے بوئس تو رتم میں مکال میں اخلاق، نبی خود کہہ رہا ہے الحو کو آساسی، میں نے کہا میں آپ حضرات کی خدمت میں آیا ہوں الہ آباد سے، یہ لے کے آیا ہوں، اب آپ جو چاہیے کیجیے، کہیے تم مسلح روتے ہو، تب آ کے بیٹھ گئے رونے لگے، تب اس کی تفصیل کیا بیان، اسی کے بعد سے اور زیادہ لوگوں نے کوئی راشی مان، پہلی سال کی بات، پہلے سال کی بات، ان نقل اعلیٰ خلق عظیم، میں نے یہی کہا کہ نبی بتائی اللہ فرما رہا ہے، ہم اسی کے متبع ہیں، اسی کو امتی ہیں، ان کا کارنامہ یہ ہے، نبی کی حیثیت یہ، مجنون آدمی کیا یہ سب کر سکتا ہے، ان نقل اعلیٰ آپ خلق عظیم پر ہیں، آپ اخلاق میں اعلیٰ درجہ، مجنون تو تم لوگ ہو کہ نبی کو مجنون کر رہے ہو، نبی تو وہ ہے جو حکمت کی باتیں سکھا رہا ہے، ایسی بات حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فلاسفہ نے لکھا ہے، الہیات میں فلاسفہ نے گفتگو کیا ہے، میں بھی وغیرہ میں مل کے یہاں آ کر کے، اخلاقیات تو ہم نہیں بیان کر سکتے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بحث کو مکمل کر دیا ہے، فلاسفہ عاجز ہو گئے، وہاں الہیات پہ تو بات کیا ہے لیکن اخلاقیات پہ نہیں بیان کیا ہے، میں بھی نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دین کیا پیش کیا ہے، پورا ایک کیا ہے دستور العمل ہے، اس طرح رہو، اس طرح اخلاق برتو، اس طرح معاشرت رکھو، دشمنوں کے ساتھ یہ حقوق، دشمنوں کے حقوق، ہمارا تو یہ طرز ہے، ہم دشمنوں کے دے دشمنا ہم نہ کر دن رہے، سوئی دم کے مردان راہ خدا، دل دشمنا ہم نہ کر دن رہے، تو راہ کہ میسر شود یہ مقام بعد استاد خلافت و جنگ، ہم نے سنا ہے کہ اہل اللہ سوئی دم کے مردان راہ خدا جو سالکین راہ ہیں، جو اس راستے میں چل رہے ہیں، انہوں نے دشمنوں کے دل کو بھی تنگ نہیں کیا، نہیں دکھایا، تم کو کب یہ میسر ہوگا کہ دوستوں کے ساتھ بھی جنگ ہے تمہاری، بھائیوں کے ساتھ جنگ ہے، ماں باپ کے ساتھ جنگ ہے، نہیں گھر آفت کا، نبی کو دیے تو میسر شبد یہ مقام، شیخ سالی کی دبرائی کچھ ہو، شنی دم کے مردان راہ خدا، شنی دم کے مردان راہ خدا، دل دشمنا ہم نے کر دند تنگ، ترا کہ میسر شوال یہ مقام بعد دوستان خلافت و جنگ، آتے ہیں فراد آ رہے ہیں کہ کچھ لوگ وہاں فارسی کچھ پڑھائے جاتے ہیں تو کچھ سمجھ لیتے ہیں، اکثر نہیں سمجھتے ہیں، بھوٹا سا وغیرہ جو نہیں پڑھے وہاں
نہیں سمجھتے میں کیا آپ لوگ پڑھیں گے, آپ کو ایک علوم کے بہت علوم کا ایک بہت حصے سے آپ لوگ معلوم ہے فارسی تمام علوم تو اسی میں ہیں. اتنا اچھا ترا کر میسر بھگوت ہی مقام سنی دم کی مردان راہ خدا دلی دشمنا ہم نے کر دند تنگ ترا کہ میسر سواد مقام با دوستان خلافت جنگ. فارسی کا اچھا بہت صبح دم مرغ چمن باغوں نے نخواستہ گفت فارسی تو ہے جی صبح دم مرغ چمن باغوں نے نخواستہ گفت ناز کمکن کی دری باغ بسے چوٹو سے گفت گل بخندیر کیا راس نرنجے ولے ہیچ آشی سکھنے ترک بماشوب نہ گفت. بلبل نے کہا پھول سے ناز مت کرو تمہاری جیسی کتنی کھلی اور کملا کی گر گئی. کتنا عمدہ جواب دیا مجھے کتنا جواب. گل بخن پھول ہنسا اور کہا سچ بات سے ہم لوگ رنجیدہ نہیں ہوگا جو صحیح ہے ہم بھی پکوان ہو جائیں گے لیکن کسی عاشق نے آتا معشوق سے ایسی بات نہیں کیا تو نالائق آدمی مجنون ہے. ہیچ عاشق سکھنے تلخ ب معشوق نے مجھ کو میرے تو معشوق ہے میری بچہ چاہ رہے ہو اور مجھ کو ایسی بات کہتے ہو ہے اچھا سے صبح دم مرغ چمن باغوں نے نخواستہ گفت ناز کمکن کی دری باغ بسے چوت گفت گل بخندید کہ ادراس نرنجے بولے. آج باپ کو بھی سخت کہا جاتا ہے شیخ کو بھی سخت کہا جاتا ہے اپنے مرید بی کو سخت کہا جاتا ہے عشق کا دعویٰ عقیدت کا دعویٰ اور برا بلا بھی سمجھ گئی. دعویٰ مت کرو کچھ حقیقت اپنے اندر پیدا کرو اخلاص پیدا کرو محبت نسبت تب کامیاب ہو گئے. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسنِ کلام سے ہوگی ذکر کے انتظام سے ہوگی فکر کے اہتمام سے ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اذکار کے بھی کا بھی پابند بنائے اور اخلاق کا بھی پابند بنائے. اذکار تو سب لوگ آتر کرسی یہ سب کا اذکار نبوی ہیں اور یہ اخلاق نبوی ہیں پوری کتاب ہے اخلاقیات پر. شیخ بو علی سینا ایک بزرگ کے خدمت میں گیا کچھ دیر رہا چلا گیا. شیخ بو سینا نے کوئی بات کی ہوگی اخلاقیات پر لیکن ایک آدمی کو چھوڑ گیا تھا کہ میرے متعلق یہ شیخ کہتے کیا ہے ان کی رائے کیا ہوئی. ان کی رائے کچھ بولے نہیں شیخ کتنے آتے ہیں کتنے جاتے ہیں ان کے نزدیک کیا تم ہو اپنی جگہ پر. کہا نہیں پوچھو ان سے. پوچھا کہ حضرت شیخ بولے سینا آیا تھا اس کے بتائیے کیا ہے آپ کی کیا رائے ہے. کہا اخلاق ندارت اخلاق نہیں رکھتا اخلاق علم تو ہے علوم ہے اخلاق میں بھائی ایک کتاب موٹی سی لکھا اخلاقیات پر لکھ بھیج دیا کتاب آ گئی. کہا من نے گفتگو تب کہ اخلاق ندارت بلکہ گفتگو نہ کہ اخلاق ندارت میں نے یہ نہیں کہا تھا کوئی جانتا نہیں جانتا ہے لیکن رکھتا نہیں. ہمارے علماء کہتے ہیں کہ اب تک کوئی ندارت اور ندانت کا ترجمہ بھی معلوم نہیں تھا شیخ کے بارے میں. ہمارے شیخ نے یہ کہا تھا کہ ندارت کہا تھا اخلاق نہیں رکھتا یہ نہیں کہا تھا کہ علم نہیں رکھتا. اخلاق کا تعلق والاعمال تفی قلوب اخلاق نانی بلا اخلاق وہاں وہ اعمال قلوب. اخلاق کا تعلق قلوب سے ہے یہ تو معاشرت ہے جو اچھی بات کر رہی ہے اس خلق کا ایک مظہر ہے اصل خلق یہاں پر ہے دل توکل ہے ہاتھ کا تعلق تو نہیں توکل سے دل سے ہے توازو اصل دل میں توازو ہے. آپ نے توازو کے علامات اختیار کر لیے وہ بھی ہے لیکن اصل توازو اپنے کو کم سمجھنا کم تر سمجھنا. لکھا بعد میں دونوں نے کہا کہ اگر کوئی شخص سالی گھر سے نکلتا ہے
और कुत्ते को भी अपने से अगर कमतर समझता है तो इस सुलूक से उसको कोई हिस्सा नहीं है। निकलो इस आदमी के सबसे बदतर हम नजात होगी तो सब कुछ है, कुछ भी नहीं। बारह जहन में बात आई थी नकल आला खुल्क आदमी, इस खुल्क की बहुत कमी है। सुनी दम के मर्दाने राह खुदा, बहुत अच्छा शेर है अल्लाह का शुक्र है। सुनी दम के मर्दाने राह खुदा, दिने हम दिने दुश्मना हम न कर दंग दंग, तोरा कह मुयसर शबली मकाम, बार दोस्तान खिलाफत, भाइयों से जंग है, पड़ोसियों से जंग है, अकरबा रिश्तेदारों से जंग है, कभी मुयसर, तोरा कह मुयसर शबली मकाम, बार दोस्तान खिलाफत जंग, दोस्तों के साथ खराब किया। अल्लाह ताला हम सब लोगों को अखलाक नबी के अज़ा करने की तौफीक दे। अज़कार भी नबी भी हैं, किताब अज़कार किताब है ना, हाँ अज़कार नबी भी हैं और अखलाक नबी भी हैं। हज़रत इमाम गंगोही की बुखारी की शरह की तशरीह लामुद्दरारी शेख अज़ीज़ साहब ने किया है, सौकुबुद्दीन शेख अज़ीज़ की है, वो तो क्या मतन है। माँ गंगोई थोड़ा थोड़ा बोलते थे उसी की शरह। मैंने मौलाना से कहा तकुद्दीन साहब से कि एक बात गंगोई की क्या मकतूबात भी है, खुतूत लिखे हैं इसराही, उसको मैंने कहा जिस तरह उसके लिए हाशिए की जरूरत है, ये मकतूबात रसीदिया के लिए हाशिए जरूरत है, उनके उलूम बातनी है उसमें, ये तो हदीस के उलूम है, बहुत मुबारक इल्म है, लेकिन जो दिल में मकतूबात है। चुनाचा हजरत हमारे फरमाते थे कि हजरत थानवी से जो मेरा मिला ले माँ गंगोई के मकतूबात से मासूमियत से मुझको बहुत ज्यादा तरक्की हुई। कौन पढ़ता है जो मकतूबात को पढ़ता भी नहीं। कल हम लोग किताब निकाल देखा रखा किताब मकतूबात थी, कल आप चले गए थे मकतूबात रची दीन बातिन की तरक्की के लिए अपने बुजुर्गों के मकतूबात उनके मलफूजात वो पढ़ना चाहिए, उनमें नूरानियत है। नवाब बेगम बैठ होने कहा मेरे थानवी से, भोपाल नवाब भोपाल औरत थी, बहुत काबिल बहुत काबिल। वहाँ रशीद अहमद साहब बहुत मुश्किल से तैयार हुआ, लेकिन कहा कि कभी यहाँ ना आना, ये नहीं कि नवाब हो गए तब उसके इसलाह किया कर दिया जो कुछ करना। मारा हमारे मशायख उलमा कामिल मुकम्मिल थे। तरीक की बुनियादी मौलाना क्या है, शफकत खल्क व निस्बत माल हक, मखलूक के साथ शफकत और खुदा के साथ निस्बत, तरीक का हाथ यही है। ये जो सुबह से हमने पढ़ा दिया जो कुछ भी ये निस्बत माल हक के लिए है, और दिन भर क्या है शफकत खल्क के लिए साइल को मज्जी को नबी को हुक्म हो रहा है। भुट्टा या कोई चीज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी ने पेश किया भूखे थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खाना शुरू किया एक साइल आया कहा कि मैं भूखा हूं दे दिया उसको, भूखा दे दिया गया उसको बेच दिया ले आए। वो साहब जो ले आए थे गए कि बेच दिया ऐसे खाएगा नहीं, ले आके फिर खरीद के फिर दे दिया उन्होंने। दो तीन मरत ऐसे हुए जब खाना शुरू करते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आका बोल मुका दे रहे थे। एक दफे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा लिया कैसा साइल है, फोन आठ वम साइल है फला तरह झिड़के नहीं साइल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके शाने नुज़ूल ये है मौलाना, कई कई मरतबों बाद झेड़ दिया हुजूर ने कहीं कैसा साय नहीं है, वो हम साय देखा तब आदो इख्तियार नाबीना गया है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोगों ने, हुजूर ने छिड़की दिया बसमत वल्लाह बहुत तफसील है वहां तो जाहिर नेमत के बारे में, यहाँ बाती नेमत में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफारे मक्का से कलाम कर रहे थे तौहीद के मुतल्लिक, उस नाबीना को झेल दिया हुजूर ने थोड़ा आज नाजिल हो गई। इनकी हमारे नजदीक क्या वक्त है,
ان کفار مشرکین کی وجہ سے ہمارے تاریخ کو آپ نے جھیڑ لیا. آیت نازل ہوئی، ابصرت اللہ ان جاءہ الاعمى وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکرا اما من استغنا فانت له تصدى وما علیک الا یزکی. کافر ہے جہنم تیار، سب کو جھونک دوں گا، اس کو کوئی پرواہ نہیں. اس کی پرواہ آپ، اس اندھے کی پرواہ کیجیے، کیونکہ وہ علمی کہتا ہوا آ رہا ہے اللہ مجھے سکھائیے، تو جو سکھانے سے کہہ رہا ہے اسے آپ لوگ ادا نہیں کر رہے ہیں. عبس و تولی انجاہ الاعمى وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکرا اما من استغنا فانت له تصدى وما علیک الا یزکی. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے دین کو سمجھنے کی، اپنے طریق کو سمجھنے کی، سنت کو توفیق برحمت فرمائے، اور عمل کے داعی اور جذبہ ہمارے پیدا. بدخلقی سے بچو، بدخلقی میں اللہ تعالیٰ ہم کو اخلاق نبوی پر لے چلے، اور اسی کو ہماری وفات. سب سے زیادہ وزنی حسن خلق حدیث میں ہے، سب سے زیادہ وزن حسن خلق میں ہے. توڑا جائے گا میزان، سب سے زیادہ وزن حسن خلق. اللہ ہم سب کو اس توفیق میں، یہ ہے ہمارا. اسی طرح میرے بھی دعا کیجیے، میں تو کہتا ہی رہتا ہوں سارا. جو اخلاق فاضلہ ہے، کتاب بھی لکھا ہم نے، کتنے اخلاق فاضلہ پھر لکھ رہا ہے، پھر ہے کہ نہیں. سب زیادہ اخلاق فاضلہ ہی پر ہے. ابھی کتاب عرب کی تھی، اس کا ترجمہ کیا ہم نے، بہت عربی خوش ہو گیا اس کو معلوم ہے ترجمہ. اس سے ترجمہ منگایا عرب میں، اور منگا کر کے ایک عالم کو رکھا جو اردو دا تھے ہندوستان، اور ہمارے ترجمے کو ترجمے سے ملایا، وہ عرب پاکستانی عالم تھے، عرب نے رکھا. الحمد للہ سب سے ہو کے وہ چھپ گئی اخلاق فاضلہ کے نام سے. وہ نہ ہو عبداللہ سے لے لیجیے گا، اخلاق فاضلہ ہے کہ نہیں؟ بہت عمدہ، کتنی محنت ہم لوگوں نے کیا. ہمارا وہ عبد القدوس صاحب جو بہت اجل ہے، اتبا میں سے تھے، انہوں نے اس کو کیا، پھر ٹھیک کیا، پھر وہ ساتھ ہی نکلا. ان کا مصنف جو ہے حج میں تقسیم ہوتی ہے، ہاں تو خوب دونوں میں بہت اچھی ہو گئی اخلاق. بہرحال اس لکھنے کو بھی میں کافی نہیں سمجھتا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان اخلاق سے ہم سب لوگوں کو متخلق فرمائے، متصف فرمائے، تاکہ وہاں کام آئے. دعا کیجیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق ورضا بالقدر. اللہ تعالیٰ ان تمام اوصاف حمیدہ سے ہمارے قلوب کو متصف و متقلق فرمائیے، اور ہماری ٹوٹی پھوٹی باتوں سے، ہماری تھوڑے ملے عمل سے اللہ تعالیٰ تو راضی ہو جائے، اور ہم سب لوگوں کی مغفرت فرمائیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین.